اسد عمر صاحب آپ لوگوں میں اور دہشت گردوں میں کوئی فرق نہیں ہے وزیر اعظم کہہ رہے ہیں؟ وزیر اعظم کو پہلے تو پاکستان کا آئین پڑھائیں، زیادہ پڑھتے لکھتے ہیں نہیں جیسے آپ کو بھی بتائے، لیکن ان کو خدا کا واسطہ پاکستان کا آئین پڑھائے. سڑک کے اوپر احتجاج کرنا جو ہے وہ پاکستان کے آئین کے اندر ایک حق دیا گیا ہے پاکستان کے شہریوں کو، اور وہ کسی مغل اعظم کی اجازت درکار نہیں رکھتا. یہ حق ہمیں آئین نے دیا تھا، میاں صاحب نے نہیں دیا تھا، اور حق ہم استعمال کرتے رہیں گے. دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ میاں صاحب جس وقت ماڈل ٹاؤن سے گاڑی نکال کے گئے، حمزہ شہباز شاید اس وقت گاڑی ان کی چلا رہے تھے، ٹکر مار کے انہوں نے رکاوٹیں چھوڑی اور انہوں نے کہا کہ میں اسلام آباد آ رہا ہوں اور جج کو ریسٹور کرتے ہو کہ نہیں، ہزاروں لوگوں کے ساتھ وہ وہاں سے نکلے، تو اس وقت وہ دہشت گرد تھے کیا؟ کیا وہ ملک کی ترقی کے خلاف کام کر رہے تھے؟ جب وہ تحریک نجات لے کر نکلے بینظیر بھٹو کے خلاف، قائد اعظم کے مزار اسلام آباد سے کراچی سے انہوں نے شروع کیا تھا اور ٹرین مارچ اس کے بعد کی، کیا وہ دہشت گرد تھے اس وقت؟ میاں صاحب خدا کا واسطہ یہ فکر پاکستان کی جو آپ کو کھائی جا رہی ہے، یہ فکر شاید ہمیں بھی ہو، شاید آپ سے تھوڑی زیادہ ہو، کیونکہ آپ کے اثاثے تو اربوں روپے کے ملک سے باہر پڑے ہوئے ہیں، ہماری تو کوڑی کوڑی اس ملک کے اندر ہے، ہمارے بچے اسی ملک میں رہتے ہیں، باہر کاروبار نہیں کرتے، ہمارے باہر بینک اکاؤنٹ نہیں ہے، ہمارے اربوں روپے کے اپارٹمنٹ باہر نہیں ہے. جتنا ملک کا درد ہمیں آپ کو ہے، شاید اس سے دو قدم زیادہ ہی ہمیں ہو. تو خدا کا واسطہ ملک کے درد کی درس ہمیں نہ دیں. آپ سے سوال پوچھا گیا ہے بہت سادہ سادہ، جیسے میں نے کہا الزامات آپ کے اوپر جو ہیں وہ آپ کے خاندان نے، آپ کے وزراء نے لگائے، 7-8 دستاویز رکھنی ہے قوم کے سامنے لا کے رکھ دیں، ان پیسوں سے میں نے فلیٹ خریدے، اس اکاؤنٹ سے آئے تھے، یہ میری آمدنی کا ذریعہ تھا، اس شخص سے میں نے یہ خریدا، اس تاریخ کو خریدا، یہ ڈاکیومنٹس ہیں. ہم سب کے منہ بند ہو جائیں گے، چپ کر کے ہم گھر جا کے بیٹھ جائیں گے، موہی پرزادہ اور سارے اینکر جو ہمارا مذاق اڑائیں گے کہ یار دیکھو خام خیل.